کر کلمہ ہے وہ علی سر چڑھا ہے، اور پھر مولا علی کو شیر خدا بھی کہا. کیوں کہا؟ یہ کچھ باتوں کی نکتے اس لیے نکالتا ہوں کیونکہ عظمت تو سنے اور بڑا مزہ آ رہا تھا مجھے، لطف آ رہا تھا. عظمت تو سن چکے ہو، یہ نکتے جو دیواروں کے یہ ہٹا دو، یہ اینٹیں ہٹاؤ، ایک ایک کھسکاؤ، دیوار گر جائے. مولا علی مشکل کشا کے لیے وجہ اللہ کہا گیا. وجہ اللہ کہا گیا شیر خود. وجہ اللہ کا معنی کسی بھی عالم، مفتی، مبصر، مفکر، محدث، جتنے بھی لوگوں کے دنیا کے سب آ جاؤ، مجھے سب مل کے بتاؤ وجہ اللہ کا معنی کیا ہے. وجہ اللہ اللہ کا چہرہ. اگر تمہیں خدا دیکھنا ہو تو علی مرتضیٰ دیکھو، خدا دیکھنا ہو تو علی مرتضیٰ دیکھو، کیونکہ وجہ اللہ ہے مولا. اور اے مسلمانوں، مولا والو، تم بے لاوارث تھوڑے ہو، لاوارث تھوڑے ہو گئے ہو. جتنے دین آئے، نبی گئے گمراہی پھیل گئی، نبی گئے لوگوں نے ایڈیٹنگ کرنا شروع کیا، مگر کعبے میں پیدا کر کے اونچے، کعبہ کہتے ہیں ابری ہوئی جگہ کو، اونچی جگہ کو کعبہ کہتے ہیں، ہے نا، وہاں پہ مولا علی کو پیدا کر کے بٹھا دیا. سب پہ نگاہ رکھو، کیوں؟ شیر ہو، شیر ہو. سارے دین نبیوں کے بعد ناسی کو منسوخ ہوتے رہے ہیں، مگر اس نبی کے بعد کوئی نبی نہیں ہے. اس لیے شیر خدا تجھے نگاہ رکھنی ہے کہ دشمن کہیں ایمان لے کر نہ چلا جائے. حیدر کرار کی نگاہ رکھ. تو جا مولا والا دیکھو، سب ایک ہو جاؤ. جا علی کا نام آئے، سب ایک ہو جاؤ. ہر پیر کا نعرہ لگاتے لگاتے تھک جاؤ گے، مگر ایک نعرہ لگاؤ سارے پیر آ جائیں گے. نعرے لگاؤ گے تھک جاؤ گے، ایک نعرہ لگاؤ سارے ولی آ جائیں گے، نعرہ حیدری کافی ہے. تو پتا چلا کہ ساری دیواریں توڑ دو، ایک ہو جاؤ. اور یہ جو آپس میں گروپ ہے اسلام میں، کوئی گروپ، کوئی مسلک، کوئی یہ، کوئی وہ نہیں ہے، سب نبی والے ہیں، سب علی والے ہیں، سب حسین والے ہیں، سب حسن والے ہیں، سب خواجہ والے ہیں، اہل بیت والے ہیں. دو چیز جس کے ہاتھ میں رہے گا وہ کبھی گمراہ نہیں ہوگا، قرآن اور اہل بیت لے کر چلے، یہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے. تو بس اہل بیت کا دامن تھامے رہو، قرآن پر بھی اپنی زندگی گزارتے رہو. یہی پیغام آج مولا علی کے اشتہار سے آپ کو دے رہا ہوں کہ یہ دو چیزیں جس جس کے پاس ہو وہ سب خدا کا ہے، اور خدا پاک نے یہی چاہا کہ سب ایک ہو جائے، سب کو ایک کرنا چاہا. اسی کے ساتھ میں اپنے بیان کو کہ یا ایھا الذین آمنوا آمنوا، اے ایمان والو ایمان والا ہو جاؤ، کیونکہ مومن بننا ہے تو امیر المومنین کے سائے میں آ جاؤ، مومن بن جاؤ گے. اسی کے ساتھ مبارکباد دیتا ہوں آج کے سبھی مولا والوں کو کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو بے حد اور بے انتہا آپ سب کو مولا کی ولادت کی خوشی عطا فرمائے، اور مولا خود سب کو عطا فرمائے. جو بھی ٹوکن وغیرہ ہو پھر سلام وغیرہ پڑھا جائے گا. ہاں ایک بار نعرہ لگاتے ہیں جم کر ہم سب، حسینی نعرہ، نعرے تکبیر. ہاں حسینی سمجھ میں آ رہا ہے، کربلا میں ہم ہوتے تو سب بھاگ جاتے، ہم مطلب ہم سب، میں اکیلا نہیں، ہے نا، اور اکیلا بھی سب شیر ہوتا ہے. بولو نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، حسینیت زندہ باد، حسینیت زندہ باد، حق حسین زندہ باد، حق حسین زندہ باد، مولا حسین زندہ باد، حق علی زندہ باد، مولا علی زندہ باد. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. ابھی بھی ضرورت پڑے آپ کا بھائی آپ کے ساتھ.